अस्सलाम वालेकुम। दुनियावी व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। नैब और पंजाब हुकूमत मियां नवाज शरीफ की सहूलतकार बनी है। इस तासुर के ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले ने आज मोर सबत कर दी है और इमरान खान की जान को ख़तरा है। इमरान खान को जेल के अंदर स्लो पॉइजन दिया जा रहा है। ये इल्ज़ाम पीटीआई चेयरमैन इमरान खान की तरफ से आया है। इस इल्ज़ाम में कितनी सदाकत है इस बारे आज आपको आगाह करना है, मगर पहले ज़िक्र करेंगे मियां नवाज शरीफ को दिए जाने वाले रिलीफ़ का। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तफसीली फ़ैसला जारी किया है। अल अज़ीज़िया केस के अंदर और एमन फील्ड केस के अंदर जो उनकी अपीलें बहाल की थी उसका तफसीली फ़ैसला जारी हुआ है और उससे पता चला है कि पाकिस्तान के अंदर दो निज़ाम हैं। ताकतवर के लिए और है, गरीब के लिए और है। जिसकी सुनवाई होती है उसकी सुनवाई की जाती है और जिसके पास ताकत नहीं होती उसे धुतकारा जाता है। आम पाकिस्तानी को ये तासुर गया है कि मियां नवाज शरीफ को रिलीफ़ दिया जा रहा है, मियां नवाज शरीफ की सहूलतकारी की जा रही है। पंजाब हुकूमत उसके अंदर मुआवनत कर रही है, नैब उसके अंदर मुआवनत कर रही है। ये अजीब मंज़र है जिसकी पूरे पाकिस्तान को समझ नहीं आ रही। 6 साल पहले जो एक बताया जाता था वो अब उल्टी गंगा बह रही है और इसके पीछे क्या कहानी है वो कुछ उसको आज कुरेदने की कोशिश करते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो तहरीरी फ़ैसला जारी किया उसके अंदर दो नुक्ते ऐसे हैं कि उसके ऊपर इंसान चौंक जाता है उन्हें पढ़ के। वो मैं आज आपके साथ जिक्र करता हूँ। फ़ैसले के अंदर लिखा है, पंजाब हुकूमत ने सीआरपीसी के सेक्शन 401 की जो सब क्लास 2 है उसके तहत सज़ा मुअत्तल की है। अल अज़ीज़िया रेफरेंस में पंजाब हुकूमत की जानब से सज़ा मुअत्तल हो चुकी है। एमन फील्ड रेफरेंस में नवाज शरीफ की सज़ा मुअत्तली का फ़ैसला बहाल किया जाता है। नवाज शरीफ की पंजाब हुकूमत के सामने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि वो 74 साल के हैं। पंजाब हुकूमत के सामने नवाज शरीफ के वकला ने कहा वो ख़राब सेहत की वजह से जेल में नहीं रह सकते। हुकूमती कमेटी ने सिफारिश की कि निगरान सूबाई काबीना नवाज शरीफ की अल अज़ीज़िया रेफरेंस में सज़ा मुअत्तल कर सकती है। अता तारड़ की तरफ से दिया गया पावर ऑफ अटॉर्नी दुरुस्त तरीक़ाकार से तैयार नहीं किया गया था। सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के मुताबिक पावर ऑफ अटॉर्नी कानूनी तकाज़े पूरे नहीं करता, इसलिए हम करार देते हैं कि रिट पटिशन नाकाबिल समाअत हैं। लेकिन नवाज शरीफ की हिफाजती ज़मानत नैब के वाज़ेह और गैर मुबहम मौक़िफ़ की वजह से दी गई है। नैब ने कहा है कि नवाज शरीफ की गिरफ़्तारी नहीं चाहिए। नवाज शरीफ की अपीलों को मेरिट पर सुनकर फ़ैसला किया जाएगा। अब इसके दो नुक्ते हैं। 24 अक्टूबर को जब नवाज शरीफ की पंजाब हुकूमत ने सज़ा मुअत्तल की थी अल अज़ीज़िया केस के अंदर, तो उसके बाद जो चीफ़ मिनिस्टर है मोहसिन नकवी साहब ने कहा था कि हमने कोई सज़ा मुअत्तल नहीं की, हमने अपना इख्तियार जो था सेक्शन 401 के तहत उसको एक्सरसाइज नहीं किया और हमने मामला जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भेज दिया है। मगर जो तर्जमान हैं पंजाब हुकूमत के आमिर मीर साहब, उन्होंने कहा जी हमने मेडिकल ग्राउंड्स के ऊपर जो है ना उनकी सज़ा मुअत्तल कर दी है। ये इबहाम था उस वक़्त से, मगर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वाज़ेह कर दिया है कि पंजाब हुकूमत ने रिलीफ़ दिया है उनको। ये रिलीफ़ बिल्कुल मेरे हिसाब से कानूनी हिसाब से ठीक नहीं है, आइनी हिसाब से ठीक नहीं है, क्योंकि जो इख्तियार दिया गया है सीआरपीसी के अंदर वो हंगामी नवेद का होता है। मियां नवाज शरीफ साहब की सेहत ऐसी नहीं है कि माज उनके वकला के कहने पे कि वो 74 साल के हैं तो उस जेल में नहीं रह सकते, तो उसके ऊपर उनकी सज़ा मुअत्तल नहीं हो सकती है। ये 2019 वाला मामला नहीं है जब उनके प्लेटलेट्स डाउन हो रहे थे और बुज़दार हुकूमत ने उनकी सज़ा 8 हफ़्तों के लिए मुअत्तल की थी। ये अब मामला बिल्कुल जो है ना उल्ट हो चुका है। नवाज शरीफ साहब हशाश बिशात हैं, सेहतमंद हैं, जलसे कर रहे हैं, पार्टी मीटिंग्स कर रहे हैं, अदालतों में जा रहे हैं, मरी जा रहे हैं, तो उनका कोई ऐसा सेहत का मामला मेरे ख्याल में है नहीं जिसके ऊपर हंगामी नवेद के ऊपर इतना फ़ैसला किया गया है। मियां नवाज शरीफ की अगर अल अज़ीज़िया केस के अंदर जो है सज़ा इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मुअत्तल हो सकती है, क्योंकि उनको 7 साल की सज़ा हुई है। उससे पहले एमन फील्ड में उनको 10 साल की सज़ा थी और उनकी सज़ा मुअत्तल हो गई थी, मगर उन्होंने मेरिट पर इस केस को लड़ने के बजाय, क्योंकि उन्हें 5-7 दिन के लिए फिर जेल में रहना पड़ना था, उन्होंने पंजाब हुकूमत ने उनको ये रिलीफ़ दिया है। मेरे हिसाब से ये रिलीफ़ नहीं बनता था। उससे आगे का मामला मज़ीद गंभीर हो गया। और एक और चीज़ भी है कि मोहसिन नकवी साहब को भी ये इतना मुबहम बयान नहीं देना चाहिए, तो उनको अपनी पोजीशन वाज़ेह करनी चाहिए थी। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फ़ैसले ने उनको बयान को गलत करार दिया है। उससे आगे बढ़ते हैं। जो अता तारड़ ने पावर ऑफ अटॉर्नी दिया था उसके ऊपर उस वक्त भी बहुत ज़्यादा लेदे हुई कि ये किस तरह पावर अटॉर्नी हो गया, और उसके ऊपर आज सुप्रीम कोर्ट ने जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बड़ी हैरत अंगेज़ दलील दी है। उन्होंने उस पटिशन को कि उन्होंने कहा कि पावर ऑफ अटॉर्नी के जो कानूनी तकाजे थे, जो शराइत थी, वो पूरी नहीं हुई थी और इसलिए उसको पटिशन को हम जो है नाकाबिल समाअत करार देते हैं। एक ऐसी पटिशन जिसके ऊपर मियां नवाज शरीफ की 2 बार हिफाजती ज़मानत दी जा चुकी है, पहली बार 5 दिन के लिए और दूसरी बार जो उन्होंने 2 दिन के लिए हिफाजती ज़मानत दी है, वो पटिशन ही नाकाबिल समाअत थी। क्योंकि
سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ ہے 1969 کا گل حسن ورسز اسٹیٹ، اس کے اندر سپریم کورٹ قرار دے چکی ہے، انہوں نے شرائط رکھی ہیں کہ کوئی بھی شخص جو سزا یافتہ ہوگا، کنوکٹڈ ہوگا اور مفرور ہوگا، وہ جب حفاظتی ضمانت کے لیے آئے گا پاور آف اٹارنی کے ذریعے، تو اس کی کچھ شرائط ہوں گی، اور اس کی شرائط یہ تھیں کہ وہ پھر اپنے اختیار کھو دیتا ہے، اس کو یہ جو ایک رائٹ ہے بیل کا، حفاظتی ضمانت کا، وہ نہیں دیا جاتا۔ سپریم کورٹ نے یہاں تک لکھا ہے کہ کوئی وکیل ایسی پٹیشن لے کے آئے گا تو اس کے اوپر توہین عدالت لگائی جائے گی۔ اب میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ اعظم نذیر تارڑ صاحب کے اوپر لگائی جاتی ہے یا نہیں لگائی جاتی، جو امجد پرویز صاحب ہیں ان کے اوپر لگائی جاتی ہے توہین عدالت یا نہیں لگائی جاتی۔ ایک ایسا کیس جس کے اندر نواز شریف صاحب کو 2 بار ریلیف بھی مل گیا، ان کی اپیلیں بھی بحال ہو گئی، مگر جو ان کی اپلیکیشنز تھی وہ ناقابل سماعت تھیں۔ ناقابل سماعت کے اوپر نواز شریف صاحب کو 3 ریلیف کیسے مل گئی، یہ بھی ایک حیرت کی بات ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے دلیل دی ہے کہ چونکہ نیب نہیں چاہتا تھا کہ نواز شریف کو جو ہے قید کیا جائے، ان کو گرفتار کیا جائے، اس لیے ہم نے ان کو ریلیف دے دی ہے۔ یہ بڑا ہی عجیب واقعہ ہوا ہے۔ اس سے آگے چلتے ہیں۔ آج سائفر کیس کی سماعت تھی اڈیالہ جیل کے اندر، وہاں پہ 10 گواہ پیش ہوئے، کوئی 2-3 گواہ کے انہوں نے بیان ریکارڈ بھی کیے، تو اس کے باقیوں کو جو ہے نا انہوں نے اگلے ہفتے کا ٹائم دے دیا، 7 نومبر کا ٹائم دے دیا۔ دیکھیے اس کے بعد پی ٹی آئی کے وکلاء کی ملاقات ہوئی ہے عمران خان صاحب کے ساتھ، اور پی ٹی آئی کے وکلاء نے جب باہر آ کے بات کی تو بڑی حیرت انگیز بات کی۔ انہوں نے کہا عمران خان کی جان کو خطرہ ہے۔ تحریک انصاف کے جو وکیل ہیں آفتاب باجوہ صاحب، وہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی چیئرمین نے انہیں بتایا ہے، ان کے یعنی کہ سارے وکلاء کو بتایا ہے کہ مجھے سلو پوائزننگ ہو رہی ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا کہ مجھے گھر کا کھانا نہیں دیا جا رہا۔ عمران خان نے کہا کہ ہمیں سابق وزیر اعظم والی سہولیات بھی نہیں دی جا رہی۔ چیف جسٹس سے انہوں نے مطالبہ کیا کہ ہمیں انصاف فراہم کیا جائے۔ ہو سکتا ہے ایسے ممکن ہے یہ اسٹیٹ کی کسٹڈی میں ایک ملزم ہو، اس کو سلو پوائزننگ کے ذریعے ان کی جان کو خطرہ ہو، ایسے ہو نہیں سکتا۔ میری دانست میں یہ ناممکن ہے۔ جب آپ اسٹیٹ کی کسٹڈی میں ہوتے ہیں تو اسٹیٹ کے اوپر بڑی بھاری ذمہ داری ہوتی ہے۔ عمران خان صاحب کوئی چھوٹی شخصیت نہیں ہیں، وہ پاکستان کی سب سے مقبول جماعت کے، بڑی جماعت کے جو ہے نا سربراہ ہیں، تو ان کی مقبولیت کے اوپر کسی کو 2 رائے نہیں ہے، مگر اس وقت وہ جیل میں ہیں تو وہ اسی طرح کا بیانیہ بناتے ہیں۔ انہیں بیسیکلی پہلے جو توشہ خانہ کی جو ان کو سزا ہوئی ہے جس کیس کے اندر، اس کے اوپر بھی انہیں ہر چیز کے اوپر اعتراض تھا، انہیں یہ بھی اعتراض تھا کہ یہ کیس بنتا ہی نہیں ہے۔ اس کے بعد انہوں نے عدالت کے اوپر اعتراض کیا، انہوں نے طرح کے ہر طرح کا جو ہے نا اعتراض کرنے کی کوشش کی، مگر ان کے خلاف 3 سال سزا کی قید کی سزا ہوئی اور وہ جیل میں گئے۔ اس کے بعد ان کی سزا معطل ہوگی، مگر جب سے سائفر کیس شروع ہوا ہے تو وہ تب بھی ہر گزرتے دن کے ساتھ وہ اپلیکیشن لے کے کبھی اس عدالت کے پاس پہنچ جاتے ہیں، اسپیشل عدالت کے پاس پہنچ جاتے ہیں، کبھی اسلام آباد ہائی کورٹ جاتے ہیں، اور اب تو سنا ہے سپریم کورٹ بھی جا رہے ہیں۔ ان کو اس چیز کا اعتراض ہے کہ یہ کیس تو بنتا ہی نہیں ہے، یہ کیس شروع کیوں کیا گیا ہے۔ انہیں اس چیز کے اوپر بھی اعتراض ہے کہ جو اسپیشل عدالت بنائی گئی ہے یہ بھی غیر آئینی ہے، یہ بھی نہیں بننی چاہیے تھی۔ انہیں جو آگے چل کے جو ہے انہوں نے کہا کہ یہ جو فرد جرم عائد ہوئی ہے یہ بھی ٹھیک نہیں ہے۔ انہیں ان کیمرہ ٹرائل ہے اس کے اوپر بھی اعتراض ہے، اس کے خلاف بھی وہ اپلیکیشنز لے کے اسلام آباد ہائی کورٹ گئے ہوئے ہیں۔ فرد جرم کے اوپر بھی لوگ اسلام آباد ہائی کورٹ گئے ہوئے ہیں، تو ان کی تو اسی طرح ہی ہیں۔ اب وہ گواہیاں جو گواہان پیش ہو رہے ہیں ان کے اوپر بھی انہیں اعتراض ہے، تو وہ کسی چیز کے اوپر رکتے نہیں ہیں۔ بات یہ ہے کہ وہ پاکستان کے مقبول ترین شخصیت ہے، بہت بڑی شخصیت ہے، ان کے رائٹ ہیں، انہیں رائٹ ملنا چاہیے۔ اگر کوئی چیز ان کے خلاف ہو رہی ہے تو وہ نہیں ہونی چاہیے۔ جو رائٹ سابق وزیر اعظم کو جیل کے اندر میسر ہیں وہ انہیں دینے چاہیے، انہیں دیے بھی گئے ہیں۔ ان کے کمرے کو کھلا کیا گیا ہے، اس کو دیوار توڑ کے بڑا کیا گیا ہے، ان کو ایکسرسائز کے لیے مشین بھی دی گئی ہے، سائیکل دی گئی ہے، تو اور بھی سہولیات دی گئی ہیں۔ ان کو کھانا بھی اچھا دیا جا رہا ہے، وہ قیدیوں والا کھانا نہیں دیا جا رہا، مگر گھر کا کھانا نہیں دیا جا رہا۔ یہ عدالت اگر نہیں چاہتی تو وہ ظاہر ہے ان کو نہیں دے رہی، مگر ان کی ہیلتھ کنڈیشن ایسی نہیں ہے۔ میاں نواز شریف کو جو گھر کا کھانا الاؤ کیا گیا تھا جب وہ جیل میں تھے تو ان کی ہیلتھ کنڈیشن کی وجہ سے کیا گیا تھا۔ عمران خان صاحب ماشاءاللہ بہت صحت مند ہیں، ان کی ہیلتھ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو وہ اس وجہ سے نہیں کیا گیا۔ اگر سابق وزیر اعظم کو علاوہ تو ان کو ضرور ملنا چاہیے، ان کو کسی بھی رائٹ سے نہیں کرنے، مگر یہ جان سے مارنے کی باتیں اور یہ سلو پوائزننگ کی باتیں، اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ اس سے پاکستان کے اندر منفی اثر جاتا ہے کہ ایک شخص اسٹیٹ کی کسٹڈی میں اور اس کی جان کو خطرہ ہے، اس کو مار دیا جائے گا انٹرنیشنل لیول کا۔ جب آپ ڈیجیٹل ارینا میں جی رہے ہیں، اب چھوٹی سی بات ہے وہ امریکہ میں بھی سنی جاتی ہے، یورپ میں بھی سنی جاتی ہے، آسٹریلیا میں بھی سنی جاتی ہے، وہ انڈیا میں بھی سنی جاتی ہے، تو اس کا تماشا بنتا ہے۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم خاصا خدا را ان کو ایسا تماشا نہ بنائیں۔ جب جو عمران خان صاحب ہیں
جب وہ پہلے عدالت کے سامنے آئے تو وہ تو کہتے تھے ٹھیک ہوں، اچھا بھلا ہوں، حشاش بچھاش ہوں. ایک دم پتہ نہیں ان کے وکلا کو کیا ہوتا ہے کہ آ کے یہ سلو پوائزن کی باتیں شروع کر دیتے ہیں. ان کی وائف نے بھی اسی طرح کی ان کے دیگر وکلا بھی کرتے ہیں. اب یہ آفتاب باجوہ صاحب بھی کہہ رہے ہیں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.